السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بریک سے پہلے ہماری گفتگو ہو رہی تھی کہ جو شخص فقط دنیا کی تلاش میں ہے اسے دنیا تو مل جائے گی لیکن آخرت نہیں ملے گی. جو دنیا کو ذریعہ قرار دیتا ہے آخرت کے لیے, اللہ اسے دنیا بھی عطا کرتا ہے آخرت بھی اسے نصیب ہوا کرتی ہے. فرمایا کہ ومن اراد الآخرہ, جو آخرت کو چاہتا ہے تو کیا ہے آخرت کی چاہت جس میں ہے اس کے لیے, پھر وہ سعا لہا, اور اس کے لیے وہ کوشش بھی کرتا ہے. یہ نہیں ہے کہ بعض اوقات ایک انسان کہتا رہے کہ ہاں جی او جی سانو تو آخرت ہی چاہیے دی جی ہوں, یہ تو ہے, بس کوشش نہیں کرتا ہے آخرت کے سلسلے میں, جو شرائط ہیں اسے پورا نہیں کرتا ہے, ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھا رہتا ہے ہمیں آخرت کی تلاش ہے. جس طرح انسان جو ہے وہ کہتا رہے بیٹھا رہے گھر کے اندر کہ اللہ جو ہے نا چھت پھاڑ کے جو ہے نا اسے رزق دے گا, ایسا تھوڑا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو وسائل دیے. یہ وسائل کس لیے دیے ہیں؟ یہ آنکھیں, یہ زبان, یہ ہاتھ, یہ پاؤں, یہ سارے اس کے لیے جو ظاہری نعمتیں باطنی نعمتیں کائے کو اس نے دی ہیں, اسی لیے دی ہیں تاکہ انسان آ جائے اور ان نعمتوں کو تصرف میں لائے, انہیں استعمال کرتے ہوئے آخرت کی طرف جائے. یہ ہے اللہ, انسان چپ کر کے جو ہے نا وہ بالکل جو ہے نا وہ ڈسیبل بنا رہے اور کہے کہ نہیں جی او جی بس ساری چیزیں جی آ جا سکتے, ایسے نہیں ہیں, ایسے نہیں ہیں. یہ ساری چیزیں او جی جتنا مقدر اس لکھا اسے دینی تو دینا ہے اس نے شرائط کے تحت, اسی طرح نہیں ہے. کام کرنا پڑے گا, محنت کرنی پڑے گی, ہارڈ ورک کرنا پڑے گا, ہارڈ شپ آپ کو اٹھانی پڑے گی. من اراد الآخرہ وسعى لها سعیہا, اور اس کے لیے کوشش بھی کی. وہو مؤمنون, اور وہ مومن بھی ہو. نہ فقط یہ ہے, نعرہ نہیں لگانا ہے فقط, بلکہ کیا ہے وہون, جب کہ وہ واو حالیہ ہے یہاں پہ گرامیٹیکلی, جب کہ وہ مومن بھی ہو, ایمان بھی ہونا چاہیے اس کے لیے. فولائک کان سعیہم مشکورا, تو انہی لوگوں کی جو کوشش ہے وہ مشکور ہے, مقبول ہے. یہ چیز ہے. اور اسی طرح اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ سورہ حدید کی جو آیت نمبر 20 ہے, اے علم انما الحیات الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد, ہم تمہیں بتائیں کہ دنیا کی زندگی ہے کیا کہ جو دنیا کی فقط اور فقط دنیا کی تلاش میں رہتا ہے اسے خبر ہونی چاہیے کہ دنیا کی زندگی کیا ہے. دنیا کی زندگی ماز کھیل تماشے کے کچھ نہیں ہے, یہ کھیل تماشا ہے. انسان اور ظاہری طور پہ زیب اور زینت, اڈورمنٹ, اور انسان بیوٹیفیکیشنز اس طرف جائے, آرائش اور زیبائش کی طرف جائے, یہ ہے دنیا. اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ فخر و مباحات, ہاں جی یہ ہو گیا, ہاں جی یہ ہو گیا, بس یہ ہے فخر و مباحات. اور پھر کیا ہے وتکاثر فی الاموال والاولاد, اتنے جی ہونے چاہیے تھے جی ساڈے, اتنے جی ہونے چاہیے تھے, اچھا اتنا مال ہونا چاہیے, کچھ بھی نہیں ہے جب تک, بالکل ٹھیک, اسی جمع پونجی میں جمع جمع جمع, زیرو بنا رہے ہیں زیرو زیرو. اگر اس میں اللہ کا حق, اللہ کے رسول کا حق, سیدہ سلام اللہ علیہ کا حق نہیں ہے تو جتنی زیرو بنی ہوئی ہیں آگے وہ ساری زیرو ہیں. آخرت میں کچھ بھی نہیں اسے ملنے والا. اس وجہ سے کمثل غیث اعجب الکفار نباتہ ثم یہیج فتراہ مصفرا, اس کی مثال ایسے ہی ہے کہ جس طرح کفار مشرکین یہ جب بارش آتی ہے اور اس سے خوب فصلیں لہلہاتی ہیں تو وہ بڑے خوش ہوتے ہیں, آہا جی ماشاء اللہ, پھر کیا ہے کچھ ٹائم کے بعد کیا ہوتا ہے, وہ جب سوکھ جاتی ہے, زرد ہو جاتی ہے اور پھر چور چور ہو کر جانا وہ آتی ہے. ایسے ہی ہے ان کی, کچھ بھی نہیں انہیں ملنے والا. آخرت میں سخت عذاب ہے ایسے لوگوں کے لیے,
ثم يكون حطاما في الآخرة عذاب شديد. دنیا کی تم تلاش میں اسی طرح, دنیا کی تلاش خدا کے لیے, دنیا کی تلاش معصومین کی معرفت کے لیے, دنیا کی تلاش انسان آخرت کو آباد کرنے کے لیے ہے. تو یہ دنیا کیا ہے؟ عبادت خانہ ہے, سجدہ پروردگار کی جگہ ہے. جس طرح کشتی پانی کے اوپر چلتی ہے, پانی کے اندر نہیں چلتی, جب کشتی میں پانی آ جاتا ہے تو کیا ہو جاتا ہے؟ غرقاب ہو جاتا ہے انسان. اسی طرح دنیا بھی کیا ہے؟ اس کشتی بناؤ, دنیا کو کشتی بناؤ ساحل معرفت تک پہنچنے کے لیے, اس توحید کی معرفت کے لیے, معصومین تک پہنچنے کے ذریعہ بناؤ, اس سے آخرت تک پہنچنے کے وسیلہ بناؤ. لیکن جب کشتی پانی میں چلی جاتی ہے تو پھر وہ کچھ نہیں اس کا بچتا ہے. اسی طرح انسان جب دنیا کے اندر چلا جاتا ہے, غرق ہو جاتا ہے, کچھ نہیں اس کا بچتا ہے. یہی ہے دنیا. فرمایا وفی الآخرت عذاب شدید ومغفرۃ من اللہ ورضوان. اہل ایمان کے لیے کیا ہے؟ دنیا چاہیے. وہ فقط کیا ہے؟ مغفرت چاہتے ہیں, فگیونس کی منزل پر آنا چاہتے ہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بخشش چاہتے ہیں, رضوان اس کا چاہتے ہیں, تقرب پروردگار وہ چاہتے ہیں. دیٹس آل. وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور. یہ دنیا کیا ہے؟ یہ فقط اور فقط ایک فریب کا سامان کے سوا کچھ نہیں ہے. یعنی اگر انسان میں زہد نہیں ہے, انسان میں تقویٰ نہیں ہے, انسان میں معرفت نہیں ہے, انسان میں شعور نہیں ہے, انسان میں آگاہی نہیں ہے, تو پھر کیا ہے؟ پھر کچھ نہیں ہے اس کے لیے. بس پھر انسان خامخواہ دھوکے میں رہتا ہے, ایلوژن میں رہتا ہے, سراب کی طرح زندگی گزارتا ہے. یہ ایسی زندگی ہے جو انسان اپنے آپ کو ڈیسیٹ کر رہا ہے, فریبکاری کی طرف ایک انسان جا رہا ہے. تو یہاں سے دیکھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ جتنے حقائق ہیں, معارف ہیں, فقہ ہے, شریعت ہے, احکام اور اسی طرح اخلاقیات ہیں, یہ سارے ظاہری اور باطنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نعمت دی ہیں تاکہ وہ آئے اور اپنی پرفیکشن حاصل کرے, تاکہ وہ آئے اپنا تکامل حاصل کرے, تاکہ وہ آئے اور معرفت کی منزل پر پہنچے. یعنی ایک چیز انسان کو اس دنیا میں طے کرنی چاہیے, اور اس کوشچن کا انسان کو خود جواب, اس کے لیے ایک جواب نہیں, اس کے لیے اس کو درجنوں اس کے پاس جواب ہونے چاہیے. کوشچن میں کوشچن ریز کرتا ہوں, کیا ہے کہ اللہ نے ہماری خلقت کا مقصد کیا قرار دیا ہے؟ کیا قرار دیا ہے؟ سوچیں آپ اس پہ, سوچیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ جو ہماری مقصد حیات ہے, مقصد حیات کیا ہے؟ کس کی وجہ سے کہ انسان اشرف المخلوقات بنا ہے؟ کون سی چیزیں ہیں کہ جو اس کی اشرفیت پہ دلیل ہیں, اس کی انسانی جو گول ہیں اس کے اوپر دلیل بنا کرتی ہے؟ یہ اگر انسان کو کوشچن صحیح معنوں میں سمجھ آ جائے, اور اسے اگر جس کا فلسفہ نے الگ جواب دیا ہے, اہل دل نے الگ جواب دیا ہے, اہل عرفان نے الگ جواب دیا ہے, مورخین انہوں نے الگ جواب دیا ہے, اہل قرآن انہوں نے الگ جواب دیا ہے, اہل فلسفہ انہوں نے الگ, باہر کا سب کے نزدیک ہے یہ کوشچن ہے, اور ہمیں اس کوشچن کا جواب آنا چاہیے کہ میری زندگی ہے, میری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ زندگی اگر کھانا پینا ہے جی, تو کھانا پینے پھر کائے کو ہے؟ انسان کو اس بارے میں سوچنا چاہیے. اسی طرح اس دعا کے جو اگلے جو جملات ہیں, انت الذی وسعت کل شیء رحمتا و علما, یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے امام علیہ الصلوۃ والسلام نے اس معرفت کے اگلے باب کو جو کھولا ہے وہ ہے رحمت واسعہ. رحمت واسعہ, جس طرح آپ دعائے کمیل میں بھی, ابھی اس پروگرام کے بعد دعائے کمیل کا بھی انشاءاللہ اجرا ہوگا اور سارے مل کے سنیں گے, اس کا پہلا جملہ جو ہے اللہم انی اسألک برحمتک التی وسعت کل شیء.
परवरदिगार मैं तुझसे उस रहमत का सवाल करता हूं कि जो हर चीज के ऊपर छाई हुई है, यानी जो रहमत वासिया उसमें गजब का कोई तसव्वुर नहीं है। रहमत वासिया में, रहमत वासिया उसमें कहर का कोई तसव्वुर नहीं है, उसमें गुस्से का कोई तसव्वुर नहीं है, उसमें अजाब का कोई तसव्वुर नहीं है। रहमत वासिया अल्लाह सुबहान व ताला की वो रहमत जो एक कंप्रहेंसिव मर्सी है, कंप्रहेंसिव मर्सी वो जो रहमत वासिया है जिसमें टोटैलिटी है, जिसमें कंप्रहेंसिवनेस है, जिसमें वसअत है, उसमें किसी किस्म का ना कहर है, ना गज़ब है, ना अजाब है, वो हर एक को शामिल है। कायनात की कोई चीज़ ऐसी नहीं है कि जिसमें जो अल्लाह सुबहान व ताला की रहमत वासिया में शामिल नहीं है। आप ये देख रहे हैं कि ये जो कुफ्फार, ये मुश्रिकीन, ये एथियस्ट, ये जो है ना वो डिसबिलीवर्स, और ये जो रिजेक्शन की मंजिल पर हैं, रिजेक्शन ऑफ गॉड इसकी मंजिल पर हैं, सबको अल्लाह दे रहा है या नहीं? फिरौनियों को देता रहा, अब भी दे रहा है। ये जो ज़माने के फिरौन हैं, ज़माने के नमरूद हैं, ज़माने के शद्दाद हैं, ये ज़माने के जो यजीद हैं, उसकी रहमत वासिया के ताल्लुक के साथ है। रहमत वासिया यानी अल्लाह की जो रहमत है, रहमत वासिया में उस सब को अता करता है, खबो मोमिन है, खबो मुनाफिक है, खबो काफिर है, खबो मुशरिक है। उसकी रहमत वासिया में सब शामिल हैं उसकी रहमत में। लेकिन खुदा क्या है, जिस तरह रहमान है ना, क्या पढ़ते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, उसकी रहमानियत में सब शामिल हैं लेकिन उसकी रहीमियत में नहीं। रहमान दुनिया है वो, रहीम आखिरा, अल्लाह की वो रहमत की जो रहमत खास है, और वो रहमत खास फकत और फकत मोमिनीन के लिए है। वो लोग हैं कि जो आखिरत के घर को आबाद करें उनके लिए है, लेकिन रहमान दुनिया है। रहमान दुनिया का मतलब यानी दुनिया में जो उसकी जो इन जनरल मर्सी जिसको कहा जाए वो सबको शामिल है। एक दफ़ा जनरल मर्सी है, ऐसी रहमत है कि जो सब को शामिल हुए, उसको कहते हैं रहमानियत की मंजिल। अल्लाह सुबहानहू व तआला रहमान है, वो रहमान है यानी उसकी रहमत वासिया है, सब को शामिल है उसमें। वो ये नहीं देखता है कि ये मुझे मानता है नहीं मानता है। जिस तरह हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का है कि हमेशा मेहमान के साथ बैठ के खाना खाते थे, आज का तो रवाज ही ख़त्म हो गया है, बिलखसूस यूरोप में। जी मेहमान आ जाए पता नहीं दिल तंग हो जाता है बाज़ का, नहीं, मेहमान अल्लाह सुबहानहू व तआला की रहमत हुआ करता है। वो आता है रहमत लेके आता है, जाता है गुनाहों को माफ़ करके, मुसीबतों को टाल के जाता है। तो हज़रत इब्राहिम का बिस्मिल्लाह करें खाना कहीं, बिस्मिल्लाह कहा अल्लाह के क्या मतलब है, मैं तुम्हारे अल्लाह को मानते ही नहीं हूँ, तो आप वो कह रहे हैं कि बिस्मिल्लाह करें, हाँ जो मेरे अल्लाह को नहीं मानता मैं वो खाना भी नहीं खिलाता उससे। वो उठ के बूढ़ा शख्स था, उधेड़ उम्र का, काफ़ी खस्ता हाल, 70-80 साल की एज, चला गया। ऐसे में अल्लाह की तरफ से वही आई, ए इब्राहिम मैं उसे 70 साल से खिला रहा हूँ, तू उसे एक दिन खाना नहीं खिला सका, जाओ उसे बुला के ले आओ, जाओ बुला के ले आओ। दौड़ते हुए जाते हैं, वापस लाते हैं, दस्तरखान पर बिठाते हैं। उनका नहीं, उस वक्त सही वाक्या बताओ कि असल वाक्या क्या है। हाँ, अल्लाह सुबहान व तआला की तरफ से वही आई है कि मैं उसे 70 साल खिला रहा हूँ, मुझे पता है वो मुझे नहीं मानता है, इसी एथियस्ट मुनकर है, वो मुनकर दहरिया टाइप है, वो मुझे नहीं मानता है। फौरन जो है ना कहा कि अपने अल्लाह का मुझे तारुफ करा, सजदा रेज हो गया वही शख्स। 70 साल जो मेरी इस हैसियत को मैं उसका मुनकर होकर भी, एथियस्ट होकर भी वो मुझे खिला रहे, ये अल्लाह सुबहानहू व तआला की रहमत वासिया है, जिसका इमाम अलैहिस्सलाम ने इस दुआ में, इस दुआ के इस हिस्से में अंतर लजीब वस्यअत कुल्ल शैइन। और इमाम के ये जो कलिमात हैं ये कुरानी इल्हाम है, कुरानी इल्हाम है, उसकी जो रहमत वासिया है और उसके इल्म इलाही के जो वसअत है, उसका इंसान वासिता देकर दुआ कर रहा है।
جس طرح سورہ مؤمن، سورہ مؤمن بھی کہتے ہیں، سورہ غافر بھی کہتے ہیں، ایک دفعہ یہاں پہ کمپٹیشن ہوا تو وہاں پہ انہوں نے جان بوجھ کے اسی طرح رکھ دی سورہ مؤمن اور سورہ غافر میں، جائیں کیا فرق ہے؟ کوئی فرق نہیں ہے، سورہ مؤمن کے سورہ، سورہ مؤمن بھی اور سورہ غافر دونوں ایک ہی ہیں، ایک ہی سورہ ہے. سورہ مؤمن کی آیت جو ہے نا، آیت نمبر 7، ساتویں آیت ہے، الذین یحملون العرش ومن حوله یسبحون بحمد ربهم. یہ بتایا جو فرشتے کیا کرتے ہیں، عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں اور کچھ ان کے ارد گرد ہیں، ارد گرد جو ہے سراؤنڈنگ میں اس کے ہیں، یسبحون بحمد ربهم، وہ تسبیح پروردگار کرتے ہیں، اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح بھی کرتے ہیں، حمد بھی کرتے ہیں، تسبیح بھی کرتے ہیں. حمد یعنی پریز کرتے ہیں، تسبیح یعنی گلوریفیکیشن اس کی کرتے ہیں، گلوریفائی کرتے ہیں اس کو، گلوریفیکیشن آف گاڈ. یسبحون بحمد ربهم ویؤمنون بہ، اور وہ اس پہ ایمان رکھتے ہیں، ویستغفرون للذین آمنوا، اور وہ استغفار کرتے ہیں کن لوگوں کے لیے؟ کہ جو ایمان لائے ہیں ان کے لیے وہ استغفار کرتے ہیں، صاحبان ایمان کے لیے استغفار کرتے ہیں. عجب اللہ کے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے فرشتے استغفار کیا کرتے ہیں مومنین کے لیے. اور وہ کیا کہتے ہیں؟ ربنا وسعت کل شیء رحمتا وعلما. آپ دعا کو دیکھیں، انت الذی وسعت کل شیء رحمتا وعلما، تو ہی ہے، تو ہی ہے، واسطہ دیا اس علم واسع کا اور رحمت واسع کا، واسطہ دیا ہے. وسعت کل شیء رحمتا وعلما فاغفر للذین تابوا، میرے اللہ تو انہیں معاف کر، تو انہیں بخش دے، تو ان کی مغفرت فرما، کہ جنہوں نے توبہ کی ہے، جو منزل توبہ پر ہیں، پروردگار تو انہیں معاف فرما، تو انہیں بخش دے، تو ان کی مغفرت فرما. وَتَّبَعُوا سَبِيلَكَ، جو تیرے رستے پہ چلنے والے ہیں، تیرے رستے کے راہ رو ہیں، صراط مستقیم پر چل رہے ہیں، ان کو تو غفران کی منزل پر آ جا، ان کی مغفرت فرما. وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ، اور انہیں جو عذاب جہنم ہے، جہنم کے جو عذاب ہے، پروردگار تو انہیں محفوظ فرما. تو کتنی بڑی یہ جو آیت ہے، حقیقت میں آپ دیکھیں کہ صاحبان ایمان کے لیے ایک بہت بڑی، جس کو ڈھارس کہا جائے، اور ایک بہت بڑے جو اطمینان ہے نا اس کا، یہ باعث بنتی ہے کہ سبحان اللہ، جس کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فرشتے اس کے لیے دعائیں کر رہے ہیں، مناجات کر رہے ہیں، ان کے لیے استغفار کر رہے ہیں، کتنی بڑی منزل ہے ایک مومن کے لیے، اور کتنا بڑا مقام ہے کہ کبھی انسان جو ہے نا وہ تنہائی کا احساس نہ کرے. انسان اسی طرح نہیں، بلکہ تمہارے لیے تو اللہ کے ملائکہ دعا گو ہیں، تمہارے لیے دعائیں کرتے ہیں، تمہارے لیے استغفار کرتے ہیں، وہ تسبیح بھی کرتے ہیں، حمد پروردگار بھی کرتے ہیں، اور اپنے رب کے علم میں واسع اور رحمت واسعہ کا واسطہ دے کر تمہارے لیے جو ہے دعا کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ پروردگار یہ تیرے رستے پہ چلنے والے، یہ توبہ کرنے والے، پروردگار تو انہیں بخش دے، تو انہیں معاف فرما. تو یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جتنے بھی اولیاء ہیں، معصومین ہیں، وہ ہمیشہ یہی چاہتے ہیں کہ یہ جو بندگان ہیں، پروردگار ہیں، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف آئیں. اللہ کو قطعاً کسی، اللہ نے انسان کو پیدا کیا ہے، پیدا کیا جنت کے لیے اس نے پیدا کیا ہے، کبھی بھی انسان کو اللہ نہیں چاہتا ہے کہ وہ جہنم میں جائے. جہنم چونکہ ہمارے کرتوتوں کی وجہ سے ہم خود جہنم جو ہے نا وہ تیار کرتے ہیں، اپنے غلط اعمال کی وجہ سے، ہمارے غلط جو ہمارے افعال ہیں ان کی وجہ سے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو رحیم ہے، مطلق ہے، رحمان ہے، وہ اس قدر اپنے بندوں کو چاہتا ہے،
یعنی جو کہتے ہیں نا کہ اللہ کی محبت ایک ماں سے 70 نہیں، بعض روایت 700 گنا ماں کی محبت سے زیادہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ چاہتا ہے کہ جو ماں کی محبت کو انسان نہیں سمجھ سکا وہ اللہ کی محبت کو کیا سمجھے گا. اس وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ جو طریقہ ہے سچے دل کے ساتھ، اگر جب ایک انسان توبہ کر لیتا ہے اللہ اسے معاف کر دیتا ہے، خواہ کتنے بھی اس کے گناہ ہیں. یہ توبہ میں جو ڈیلے ہوتا ہے، تاخیر ہوا کرتی ہے، یہ شیطان کی طرف سے ہے. اس لیے حضرت داؤد کو فرمایا کہ نہیں، کیا کرو، بشر المذنبین، وہ لوگ کے جو گناہگار ہیں ان کو یا اللہ، حضرت داؤد کو کہتے ہیں انہیں بشارت دے دو، اور جو مومنین ہیں انہیں کہا کہ نہیں انہیں ڈراؤ. ڈرانا کس بات پہ ہے؟ بشارت کس بات پہ ہے؟ بشارت اس بات پہ ہے کہ تمہیں گناہ تم نے کیے ہیں نا، تو تم آ جاؤ ایک دفعہ بارگاہ پروردگار میں، تمہاری توبہ قبول کر لے. اور جو مومنین ہیں انہیں ڈراؤ کس بات کے لیے؟ کہ تم ایمان لے کے اب غرور نہ کرو، اب تکبر نہ کرو، اب ایروگنس میں مت آؤ. سچے دل کے ساتھ جب تم توبہ کر لو گے، تمہاری توبہ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ قبول کر لے گا. یہ گناہ گاروں کے لیے بشارت ہے، بشارت ہے. اور پھر پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ ارحم بعبده المؤمن من الوالدۃ الشفیقہ بولدہا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے مومن بندے پہ اتنا زیادہ شفیق ہے کہ جس طرح ماں ماں سے بھی زیادہ جو ہے نا وہ شفیق ہوتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندے مومن کے لیے. بچے جتنے بھی آ کر گستاخیاں کی، جسارتیں کی، ایک دفعہ آ کے ماں کے قدموں میں بیٹھ گیا بچہ، کیا ہوتی ہے؟ ماں جب تک وہ نہیں آتا اس کے لیے پریشان ہوتی ہے، جب وہ گھر میں آ جاتا ہے ایک دفعہ آ کر معافی کا ایک دفعہ اپنا اظہار ہی کرتا ہے، تو ماں کو وہ جو جوش رحمت ہے اور جو مامتا کا جو جوش ہے ایک دفعہ معجزن ہوتا ہے. چاہ میں نے تجھے معاف کیا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی بھی ایسے ہمیشہ. کیوں فرمایا کہ جس طرح حدیث قدسی میں ہے کہ مجھے تم نے تلاش کرنا ہے، انا جلیس من ذکرنی، تو مجھے وہاں پہ تلاش کرو جو میرا ذکر کر رہا تھا. وہ جو ٹوٹے ہوئے دل، شکستہ دل، جہاں پہ آنسوں کی لڑی بندی ہوتی ہے. جوانوں کو میں بالخصوص کہوں گا، تمہیں اللہ نے جوانی بھی دی ہے، شباب دیا ہے، پرائم ایج دی ہے، طاقتیں دی ہیں. جو جوان جب دعا کرتا ہے گڑ گڑا کر، رو کر، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے تضرع کے ساتھ، ایسی دعا کو کبھی بھی اللہ رد نہیں کرتا ہے، کبھی رد نہیں کرتا ہے. بالخصوص یہ جو جوانوں کی دعا ہوتی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور اس طرح مسکینوں کی طرح بیٹھ کے دعا کر کے، شب جمعہ دعا کریں، دعائے خمیل پڑھیں. تو جب جوان دعا کرتے ہیں اور اس خاص پاک دینت کے ساتھ، چونکہ جوانوں میں وہ نئی چیز ہوا کرتی ہے جس طرح ہمارے ہاں جو شروع ہو جاتی ہے، جس طرح پیغمبر اسلام بھی بہت زیادہ جوانوں سے متعلق ارشاد فرماتے تھے، علیکم بالشباب، ان جوانوں کے متعلق خدا کے لیے سوچا کرو، سوچا کرو. تو بعض جو بوڑھے صحابی تھے وہ کہتے تھے، یا رسول آپ ہمیشہ جوانوں فرماتے ہیں، جوانوں کی میں اس لیے بات کرتا ہوں، انہیں اگر معاوضہ کیا جائے یہ فوراً قبول کرتے ہیں. ایک کوالٹی ہے ان میں، فوراً ایڈوائز کرو فوراً قبول کرتے ہیں، ان میں کوئی انٹرنل پالیٹکس نہیں ہوا کرتی ہے، نہیں فوراً قبول. دوسری بات یہ ہے، مجھے جوانوں سے بہت زیادہ محبت کس لیے ہے، کائے کو ہے؟ اس لیے کہ جوانوں کا جو دل ہے وہ نرم ہوا کرتا ہے، ان میں قساوت نہیں ہوتی ہے. جو ہوتے ہیں نا سٹون کی طرح دل، ڈاگمیٹک، وہ نہیں ہوتے ہیں جوان. اس لیے جوانوں کی طرف، اور جوان بالخصوص کہ جب دعا کرتا ہے یا رب یا رب یا رب کرتا ہے، اس میں ایک نیا کیف ہے، ایک نئی موج ہے، اس میں ایک نیا لہر ہے، اس میں ایک نیا وجد ہے جب جوان کرتا ہے یا رب. ایک دفعہ انسان اٹھ نہیں سکتا، بیٹھ نہیں سکتا، اب بڑھاپے کا وہ عالم آ گیا، وہ بھی کہتا ہے یا رب،
लेकिन वो यार अब और है। लेकिन 18 साल का जब गबरू कड़ियल वो जब या रब करता है, उसकी कैफियत और हुआ करती है। उसके शबाब की वो जो सात तरन्नम है या रब का, उसकी एक अलग जिद्दत हुआ करती है। लिहाजा दुआओं की तरफ बिलखसूस जब दुआएं पढ़ें मासूमीन अलैहिस्सलाम की, कि इतना इसमें खुद जाज़बियत है कि जिस तरह मैं आप भी कई दफ़ा ये सहीफ़ सजादिया पढ़ता हूँ, कई एक एक दुआ कई कई दफ़ा जो है ना वो पढ़ा, लेकिन जब भी पढ़ता हूँ एक नई जिद्दत है, एक नया वजद है, एक नए इंसान सुरूह के साथ आता है। चूँकि मासूमीन अलैहिस्सलाम के जितने कलिमात हैं, कलाम हैं, ये क्या हैं, तालिय तिल्व क़ुरान है। इसी वजह से ये जो बिलखसूस सहीफ़ सज्जादिया द मोस्ट अथेंटिक बुक जिसको कहा जाए, कुरान नहजुल बलागा और सहीफ़ सज्जादिया, इसी वजह से कहते हैं उख्तुल क़ुरान, ये कुरान की बहन है। जिस तरह नहजुल बलागा को कहते हैं अख़ुल क़ुरान, कुरान का भाई है, इसी तरह है ये। इनको बड़ी खलूस के साथ और मोहब्बत के साथ, टाइम हमारा तमाम हो गया, अल्लाह सुबहानहु व तआला से दुआ है कि वह हमारे लम्हात को अपनी इबादत में शुमार फरमाए, हमारे गुनाहों से अफ़ दरगुज़र फरमाए। परवरदिगार हमारे गुनाहों को न देख, अपने लुत्फ़ और एहसान के सदक़े में हमारे जुमला गुनाहान सग़ीर और कबीरा को माफ़ फरमा। परवरदिगार जितने मोमिनीन मोमिनात मरीज़ हैं, बीमार करबला के सदक़े उन्हें सेहत सलामती शिफ़ा कामल और आजल अता फरमा। हम सब के मरहूमीन की मग़फ़रत फरमा, बिलखसूस मौलाना सईद अब्बास आबदी साहब के बड़े भाई, परवरदिगार तूने जवार रहमत जवार इसमें जवार सीदु शहदा में जगह इनायत फरमा। आलम इस्लाम को सरबुलंद फरमा, आलम ताहूत को नाफूद फरमा, इमाम ज़मान ख़ुतब आलम इमकान के ज़ुहूर पर नूर में ताजील फरमा। अल्लाहुम्मा अज्जिल लि वलीयक अल-फरज। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।